ہمارے پردیش کی کانگریس کے کاریہ کرتاؤں کو ہے جن کی کڑی محنت سے 15 سال کی جو بی جے پی کی جو دمن کی راجنیتی ہے اس کے کڑے سنگھرش کے بعد ان کی محنت سے جو سرکار آئی ہے تو سب سے پہلا نیوتا کانگریس کے کاریہ کرتاؤں کا ہے۔